أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معزز محترم قابل عزت سامعین حضرات، جتنے الفاظ محسن صاحب نے کہے ہیں مجھ سے قسم لے لو میں ایسا نہیں ہوں. اللہ آپ کی عاجزی کو سلامت رکھے. مجھ سے قسم لے لیں میں ایسا نہیں ہوں، لیکن یہ بھائی جان اس میں با مسمع ہے، ان کا نام محسن ہے، انہوں نے تو پھر ہر کسی کے ساتھ ایسے ہی کرنا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ان کو شاد و آباد رکھے. باقی خوش آمد نہیں ہے، میں اس آستانے کے مالکوں کے قدموں میں ہر وقت رہتا تھا، دل میں میرے سب کچھ تھا ہے، لیکن میری حاضری نہیں ہو سکی. اور آج میں بڑا خوش ہوں کہ آج میری زندگی میں ایک کمی تھی یہاں نہ آنے کی، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق دی تو خواجہ صاحب نے مجھے حکم کیا اور میں حاضر خدمت ہوں، اور میں بہت خوش ہوں، بلکہ میں پریشان نہیں ہوں، حیران ہوں کہ میں کہاں ہوں. اللہ اکبر. پریشان نہیں ہوں، حیران ہوں کہ میں کہاں ہوں. بہرحال مجھے مل کے یہاں آ کے سکون ملا، اور مجھے پتہ چلا کہ الحمدللہ میں یہاں ہوں. اور یہاں جو بھی ہے وہ محفوظ ہے. مجھے نہیں پتا کتنے منٹ میں نے پڑھنا ہے. یہ لفظ میں نے پہلی دفعہ سنا مانی، کئی دفعہ سنا مانی، پڑھا سنا، بہت سے معنی نکالے بھی، بہت سے معنی نکالے بھی. یہاں آ کر یہ پتہ چلا کہ یہاں بہت سے لفظوں کے معنی ملتے ہیں. سبحان اللہ. عشق کے معنی یہاں سے ملتے ہیں، محبت کے معنی یہاں سے ملتے ہیں، پیار کے معنی یہاں سے ملتے ہیں، عقیدت کے معنی یہاں سے ملتے ہیں، قرآن کے معنی یہاں سے ملتے ہیں. بہرحال خطاب مجھے آتا نہیں ہے، نہ میں کرنا چاہتا ہوں، بس چند منٹ میں حاضری پیش کرتا ہوں. حاضری میں مکمل نہیں کبھی بھی کرتا، اس لیے کہ میں حاضر ناظر کو مانتا ہوں. کوئی کہہ دے میں حاضری مکمل کرتا ہوں، میں بچوں کو بھی روکتا ہوں کہ تم یہ نہ کہا کرو کہ میں حاضری مکمل کروں گا. جس کی حاضری مکمل ہوگی وہ تکامی ختم ہو گیا. یہ حاضری رہنی چاہیے ہر ویلے، حاضر ناظر دے سامنے حاضر ہی رہنا چاہیے. حضور میں واللہ سٹیج مصطفیٰ ہے، میں دربار شریف ہے، بالکل بھی نہیں میں تھوڑے سنان دے قابل، لیکن تسی لوگ ایسے ہو، تو تھوڑا شعبہ ایسا ہے، تھوڑی کمپنی ایسی ہے کہ تسی میرے ورگے نکارے نو بھی عزت دیندے ہو. اللہ پاک تھوڑی عزت دی حفاظت فرمائے. درود شریف پڑھنا بلند آواز، جنوں نہیں آندا نال والے تو پوچھ رہے پڑھے ضرور. بہت اچھا، انہوں نے آکھیا اونچی آواز نال پڑھنا. ہاں اس طرح. یا رسول اللہ، یا حبیب، یا نبی اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ. حضور آپ نے جو کہا وہ میں ادھر سے، بس ایک میں محسن بھائی کو قطرہ پڑا ہو جیسے، قطرہ پڑا ہو جیسے، قطرہ، میرا خیال میں نے ہے کو لمبا کر دیا، سوری، قطرہ پڑا ہو جیسے
سمندر کے سامنے قطرہ پڑا ہو جیسے سمندر کے سامنے ارے یوسف کھڑا ہے ایسے پیغمبر کے سامنے قطرہ پڑا ہے قطرہ قطرہ پڑا ہے ایسے قطرہ پڑا ہو جیسے سمندر کے سامنے قطرہ پڑا جیسے سمندر کے سامنے قطرہ پڑا ہو جیسے سمندر کے سامنے قطرہ پڑا ہو جیسے قطرہ انہوں نے قطرے گنے نا تو پھر قطرے تو آئیں گے قطرہ پڑا ہو جیسے سمندر سمندر سوری سمندر کے سامنے قطرہ پڑا ہو جیسے سمندر کے سامنے ارے یوسف کھڑا ہے ایسے کیسے ایسے پیغمبر کے سامنے قطرہ پڑا ہو جیسے سمندر کے سامنے یوسف کھڑا ہے ایسے کیسے ایسے ایسے پیغمبر کے سامنے بوسن بھائی چار لائنیں قطرہ پڑا ہو جیسے سمندر کے سامنے یوسف کھڑا یوسف کھڑا پیغمبر کے سامنے جناب خطبہ بند کرتے کیوں کر میرے حضور خطبہ نہ بند کر دے کیوں کر میرے حضور ارے حسنین آ کھڑے تھے جو ممبر کے سامنے حسنین آ کھڑے تھے جو ممبر کے سامنے سامنے حضور اب جو آپ نے کہا آپ نے علی کی عین کی بات کی اور میں اب اس عین کی بات کروں گا جس عین کی علی بھی بات کرتا ہے عربی عین تیری تو صدقے تیری عین عشق دا منہ سب کچھ تو عربی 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 این تیری تو صدقے تیری این عشق دا منہ سارے بولو سب کچھ تو سب کچھ تو میں نہیں کہندا سب کچھ تو اے نہیں کہندا سب کچھ تو اے آ نہیں کہندا
سب کچھ تو کیونکہ تو برداشت نہیں ہو کرنا اس لیے میں نہیں کہندا سب کچھ تو او نہیں کہندا سب کچھ تو ہن سننا موصل بھائی رب نے اپنا عرش سجا کے یار اپنے نو کول بلا کے کول بلا کے کول بٹھا کے آکھے آ گل سن میری او یارا او میں تے نظر نہیں ہونا سب کچھ تو اے سب کچھ تو اے سب کچھ تو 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 سوری میں شوق میں جسارت کر رہا ہوں پتہ میرا شوق ہے سب کچھ تو کن کن کہا اے کہنا پینا سب کچھ تو اے کہہ لو جنے رب ویکھ لیا وہ چپ رہے جڑا حال تک نہیں تکیا او تے آکھے سب کچھ تو کیا بات سب کچھ تو سب کچھ تو سب کچھ تو تے جبریل ورگے نو پلیکھا پے گیا او سدرہ تے جا کے پیچھے رہ گیا جدوں سونا اگے ٹر گیا تے پچھوں سوچ کے کہن لگ پیا یار مینوں تے انج لگدا ہے سب کچھ تو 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 سب کچھ تو کن کن کون کہا کسے نو پتا تے دسے نے تو میں دسنا کن کون کہا کیڑے کان پیا اوتھے ہے کوئی نہیں ہائے ہائے کن کون کہا کیڑے کان پیا کیوں کون دے راز نو پھولیا شاہد کون دا کون کی کون کیتا شاہد کون دا کون کی کون کیتا کیڑے کنڈے تے کون نو تو لے آئے او دے پاک ارادے نو سمجھتے سی آ کنڈا کون دا کیڑے لئی کھولے آئے منیا جی دا سردار دس جسم کوئی نہیں او کون کے دی زبان چو بولے آئے کہنا پے گا سب کچھ تو اے سب کچھ تو اے سب کچھ تو اے سب کچھ تو اے عربی ہے تیری تو عربی ہے تیری تو این رے بھی عربی ہے تیری تو صدقے تیری این عشق دا منہ ہے سب کچھ تو ہے جڑے جان گئے لنگ پار گئے گستاخ مرے ڈوب کوئے سب کچھ تو ہے جڑے جان گئے لنگ پار گئے گستاخ مرے ڈوب کوئے سب کچھ تو ہے تیرا عشق دی عین دے منہ وچ پھس گئے کئی سو ہے تے انسو ہے سب کچھ تو ہے سردار خدا دی منشا دا بس عین خلاصہ تو ہے سب
سب کچھ تو ہے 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 سب کچھ تو يا حبيب يا نبي الله سب کچھ تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور نو کیا پیار نہ کہ یا رسول اللہ مائنڈ نہ کرنا رب تے اسی ویکھیا نہیں پر جدوں دا تانوں ویکھیا لگدا ہے سب کچھ تو سب کچھ تو ہے سب کچھ تو ہے سب کچھ تو ہے سب کچھ تو اچھا اگے سی این رے بے یہ جناب موسم بھائی اب ہے این رے بے این رے بے عرب عرب حضور اتھوں سن لو عرب تے رب وچ عین دا عرصہ ہائے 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 عرب تے رب وچ عین دا عرصہ عرب تے رب وچ عین عرصہ عرب تے رب وچ عین دا عرصہ عرصہ عرب تے رب وچ عین دا عرصہ کٹ عین دے رنگا رب ہائے ہائے ماذا اللہ میں رب نہیں کہہ رہا ناؤ ہے گئی ہے اگوں سنو عرب نہیں ایتھے کوئی خطر نہیں میں دسیا تے مانی چوں مانی مل دے کوئی لین والا ہووے تے مانی چوں مانی مل دے او سنو میری گل میں ایتھے گل کر مانی نو تسی ایویں سمجھیا خوش آمد نہیں چھیڑو چھیڑ کے چھیڑ نو چھڑے جس دم چھیڑو چھیڑ نال ویر سہیڑ دا نہیں چنگیاں مندیاں نو گل لائی پھر دے ساتھی ازل دا ساتھ نکھیڑ دا نہیں نال نظر دے مال دی سامب کر دے چھیڑو زامنی دے موے پھیڑ دا نہیں او جیوں دا جاگ دا جدا سردار چھیڑو او دی چھیڑ نو کوئی بھی چھیڑ دا نہیں سب کچھ تو ہے سب کچھ تو ہے سب کچھ تو ہے اے تیرا ہے جی این دا عرصہ ہاں جی اچھا اے تے میں تو کوئی ہور ہی سمجھ لگی چلو میں چھڑ دوں ہاں علی انا عرصہ تے ویسے ہویا نہیں عرب تے رب وچ این دا عرصہ کٹ این دے رنگا رب نا میری توبہ نہیں کٹنی این کیونکہ این گواہی حق دی دے وے آکھے عرب چ آیا رب این گواہی حق دی دے وے آکھے عرب چ آیا رب ہن دسنا پے گا بھی آیا کیوں آخ ایتھے آ سکتا تے عرب چ نہیں آ سکتا میرے وچ رب آ سکتا عرب چ نہیں آ سکتا بہرحال این گواہی حق دی دے وے آخ عرب چ آیا رب کیویں آیا آہد پا کے میم دا برقع بن بیٹھا احمد چاپے سردار ہوئے جڑا بن پر چھاویں اونو بشر کہیے یا رب نہ رب کہیے نہ بشر کہیے اوئے تے کہیے سب کچھ تو ہے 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 سب کچھ تو تو ہے سب کچھ تو
قصہ سنیا آپ نے این رے بے عرب این رے بے عرب اب آئیے الف ہے دال آہد تُسے میم دا مقام دیکھو پہ وہ فٹ کے تھے ہو رہی ہے ہائے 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 تو انو پتہ ہی نہیں میں ان جے میں گلاں کیتی ہیں نا سوشل میڈیا میں نو گل میرے وارس بیٹھے نے کوئی گل اور میم جیڑی ہے نا ایک کھلری پی ہے ہر تھان اے پھیلی پی ہے میم چوں الف آیا تھلے نو اوئے ہوئے ہوئے انج میم سی تے تھلے آ گیا تھلے آؤں گا سارا کچھ بنے پھر کتنے سناواں گے ہاں الف ہے دال آہد تو پھر الف ہے میم دال آمد مڈل چ میم آئی سینٹر تو پھر کہنا پے آہد تے آمد بے حد دوویں آہد تے آمد بے حد دوویں تفریق کراں دل ڈردا توبہ میری توبہ میری میں تفریق کراں دل ڈردا اوئے میرا دل ڈردا میں کی کراں تفریق کراں نا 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 توبہ میری بابا بابا میرا دل ڈردا پر جے احمد نو حد وچ سمجھا اے عشق دلیل نہیں چردا اے عشق دلیل نہیں چردا جے میں کی اکھاں مینوں لوک مرے دے او میرا تو کین نو چی نہیں کردا سردار نہ بول تو چپ کر جا جدو یار کرے دا اے پردا تے کہندا اے سب کچھ تو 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 اے زندگی دا پتہ نہیں ہوندا میں سمجھ گیا ایک ماڑی جی گل اور دسنی سی جو فرش پہ نازل ہوا وہ عرش نشیں ہے میں تے نہیں کہہ رہا پیدا ہویا میں تے نازل کہہ رہا جو فرش پہ نازل ہوا وہ عرش نشیں ہے خود حسن بھی کہتا ہے یہ مجھ سے بھی حسین ہے خود حسن بھی کہتا ہے یہ مجھ سے بھی حسین ہے خود حسن یہ کہتا ہے یہ مجھ سے بھی حسین ہے خود حسن یہ کہتا ہے یہ مجھ سے بھی حسین ہے خود حسن یہ کہتا ہے یہ مجھ سے بھی حسین ہے کیونکہ فرق حسن دے نور دا بہت سارا ہے حسن مار جاندا نور تار جاندا صدا حسن نہیں تخت نشین رہندا پچھلی عمر آ کے بازی ہار جاندا نور نور اجل تو نور رہندا نور نار تائی کر گلزار جاندا صدقے جاواں محمد دے نور اتوں جتھوں لگدا پیڑیاں تار جاندا صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب رات کا پہر دیکھیں یہ میں اپنی بڑائی نہیں کر رہا ہوں ایک فیلنگ ہے رات کا پہر دیکھیں اور میری فیلنگ ایک نظر گو بد خزرا بیٹھے جان
ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਗੁਰ ਬਦੇ ਫਜ਼ਲਾ اسی لمحے میں چاہے مجھے مارے جانے دے پھر اسی لمحے میں چاہے مجھے مارے جانے دے پھر اسی فرمائش کافی ساری فرمائش ہیں لوگوں نے مجھے کہا جو وہ سنتے ہیں ویڈیو اپنے کیا نام اس پہ سوشل میڈیا پہ لیکن نہیں میرا اپنا گھر ہے میں میزبان بھی اور دعا کرو یہ میں نے کہہ دیا کہ میں میزبان ہوں اللہ کرے یہ بھی سمجھ لے میرے خواجہ صاحب کہ میں واقعی میزبان ہوں مجھے بنا لے میزبان میں نے یہ زندگی میں پہلی دفعہ لفظ کہا ہے مجھے شوق ہے یہاں کا میزبان ہونے کا اس لیے کہ میں اسے سوچ سکوں یہ میری جرت ہے کہاں کہ تو حسنین زمانہ میں بدنام زمانہ تو حسنین زمانہ ہائے ربا میں بدنام زمانہ میں اسے سوچ سکوں یہ میری جرت ہے کہاں ہاں مگر اس کو میرے دل میں اتر جا فضا کا ذکر کیا حضرت فضا عالم تخیلات نے کہا فضا اور کیا چاہتی ہے فاطمہ کے پاؤں دباتی ہو اللہ اکبر فاطمہ کے بچے تجھے ماں کہتے ہیں اب کیا چاہیے تو وہ کہتی ہیں کہ میں یہ چاہتی ہوں اس کے بعد آخری شعر ہوگا وہ کہتی ہیں کہ اے خدا مجھ کو بنا دے کسی خوشبو کی مثال اللہ اے خدا مجھ کو بنا دے کسی خوشبو کی مثال مثال پھر مدینے کی ہواؤں میں بکھر جا اب تمہید کا وقت نہیں نہیں تو میں آپ کو کربلا لے کے جا اللہ اکبر بھی مدینہ ہی کافی ہے فرید بھائی میری دستار
نالے نبی کا صدقہ میری میری دستور نالے نبی کا صدقہ میرے اللہ میری دستار بچا لے میرا سر جا دے دے میری دستار بچا لے میرا سر جا دے دے جا دے دے میری دستار بچا لے جاتے ہوئے نبی نے حسین سے کہا جا میری دستار بچا لے اپنا سر جا لے دے بکتا تو پھر آپ کو پتا ہے ضروری ہے سردار میرا سردار بٹھا لے مجھے قدموں میں اگر محسن بھائی سبحان اللہ میرا سردار ابھی وقت نہیں ہے نا تو میں بتاتا کہ میرا سردار کون ہے کیسا ہے وقت نہیں ہے میرا سردار بٹھا لے مجھے قدموں میں اگر میرا سردار بٹھا لے مجھے قدموں میں اگر موسن بھائی پھر کون کافر ہے جو بولے مجھے گھر جا خود مانگتا ہوں بے لوس قتل شبیر پہ انجان بنے بیٹھے ہیں قتل شبیر پہ انجان بنے بیٹھے ہیں ارے پھر بھی کچھ لوگ مسلمان بنے بیٹھے ہیں پھر بھی کچھ لوگ مسلمان بنے بیٹھے ہیں پھر بھی کچھ لوگ مسلمان بنے محسن بھائی ہاں نقطۂ با کا بھی عرفان نہیں جن کو اور وہ حافظ قرآن بنے
شیر سنے میں نے کیا کہا دل پہ ہاتھ رکھے اور شیر سنے جن فرشتوں کی بلندی کی کوئی حد ہی نہیں جن فرشتوں کی بلندی کی کوئی حد ہی نہیں در زہرا پہ وہ دربان بنے بیٹھے در زہرا پہ وہ دربان بنے بیٹھے اور دشمن حیدر قرار کو جلت کی طلب دشمن قرار کو جلت کی طلب بن بلائے ہوئے وہ بن بلائے ہوئے مہمان بنے بیٹھے بن بلائے ہوئے مہمان بنے بیٹھے آخری کا مطلب ہونا بھی آخری چاہیے اور اتفاق ہے کہ ہوتا بھی آخری ہے اور میں آخری شعر پڑھ رہا ہوں اللہ آپ کو سلامت رکھے یہ بھی آپ نے آپ کا سبق ہے ہمیں ہم نے آپ سے بہت کچھ سیکھا ہے صرف اور صرف او مینو قسم قرآن مجید دیئے صرف اور صرف یہ صدقہ ہے ابو طالب کا صرف اور صرف یہ صدقہ ابو طالب کا آج ہم لوگ مسلمان بنے بیٹھے آج ہم لوگ مسلمان بنے بیٹھے صرف اور صرف یہ صدقہ ہے ابو طالب کا صرف اور صرف یہ صدقہ ہے ابو طالب کا یہ لکھا ہوا نہیں کہیں یہ میری فیلنگ ہے حضور سے کسی نے پوچھا حضور سے کسی نے کہ کیا ماجرا ہے حضور نے کہا ارے سن لو صرف اور صرف یہ صدقہ ہے ابو طالب کا آج تم لوگ مسلمان بنے شریعت جس میں ڈھل جائے اسی کالب سے پوچھا کر شریعت جس میں ڈھل جائے اسی کالب سے پوچھا کر عرب کے دیس میں غالب علا غالب سے پوچھا کر اگر سننا ہو تو نے مصطفیٰ کا مصطفیٰ بچپن حلیمہ تک نہ ٹھہرا کر ابو طالب سے پوچھا کر بات اللہ اکبر نعرہ تکبیر سارے تھکے تھکے کہہ دیں نعرہ تکبیر ماشاءاللہ
ماشاءاللہ جناب الحاج صابر سردار اپنے حصے کی نوکری پیش کر رہے تھے، خوبصورت انداز میں اپنے عقیدت نامے نشر کیے ہیں، اللہ انہیں سلامت رکھے.